हाय फ्रेंड्स, दिस इज़ आमिर जावेद, यू आर वाचिंग बॉडी ट्रेनिंग टिप्स। तो दोस्तों आज जो है मैं वीडियो लेकर आया हूँ, जो है वो इंटरव्यू है अली भाई का। अली भाई जो है वो एडवोकेट भी हैं हाई कोर्ट के। तो दोस्तों ये इंटरव्यू आपको दिखाने का मकसद सिर्फ ये आपको इंस्पायर करना है, आपको मोटिवेशनल करना है। तो दोस्तों आज जो है वो अली भाई आपको बताएंगे, इनका बाइसेप जो है वो 18 इंच है नेचुरली। इन्होंने किसी किस्म का कोई स्टीरॉइड्स यूज़ नहीं किया, या कोई मतलब ये नहीं कि इन्होंने फोकस कर लिया कि मैंने 8 मील 10 मील लेने हैं डाइट, वो भी ऐसा कोई मकसद नहीं, जो है वो बात नहीं है। तो उसके अलावा इन्होंने अपना न्यूट्रिशन प्लान भी जो है कोई इतना खास नहीं, लेकिन वो अली भाई खुद बताएंगे, और इनसे हम इनके बाइसेप का जो सीक्रेट है जो बड़ा करने का नेचुरली, वो भी पूछेंगे क्या है। तो सबसे पहले अली भाई आपको अपना तारफ़ कराएंगे, तो फिर हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। जी अली भाई अपना तारफ़ करवा देना दोस्तों। जी सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम टू ऑल द व्यूवर्स। और मैं आमिर भाई का बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ कि जिन्होंने मुझे एक अपना टाइम दिया और एक मीडियम दिया कि मैं अपना एक्सपीरियंस जो है वो आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। जो कुछ मैंने इस फील्ड में सीखा, जो कुछ इस फील्ड से मैंने गेन किया, वो सब कुछ कर सकूँ। तो मैं अपना इंट्रोडक्शन आपको करा दूँ। मेरा नाम है अली जुल्फ़िकार और मैं जो हूँ प्रोफेशनली एक वकील हूँ, एडवोकेट हूँ हाई कोर्ट का। और मैं कोई न्यूट्रिशनिस्ट नहीं हूँ कि मतलब मैं आपको जो चीज़ बताऊँगा कि वो फ़ाइनल होगी या कुछ भी। ये मेरा एक्सपीरियंस है अपना, जो मैंने इतने सालों में इस फील्ड में से गेन किया, और जो कुछ मैंने सीखा वो मैं आप तक पहुँचाऊँगा। और इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि हर वो चीज़ आपके साथ शेयर करूँ जो मैंने इस फील्ड में गेन किया आज तक। जी तो अली भाई ये बताएं हमारे व्यूवर को कि आपको कितना टाइम हो गया जो है वर्कआउट करते हुए, कितने साल हो गए हैं, तो आपने किस चीज़ से इंस्पायर होकर जो है वो वर्कआउट स्टार्ट किया है? I've started this workout or gym routine back in 2004 when I was a student of matric. मैंने अपने मैट्रिकुलेशन कंप्लीट की थी, और इंस्पिरेशन नहीं थी कोई भी। मतलब उस वक़्त मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं किसी बॉडी बिल्डर को देखता था, या मेरा कोई एक गोल था, या मेरी कोई एक पैशन था कि मैं एक बॉडी बिल्डर बनूँ या एक अच्छा बॉडी बिल्डर बनूँ। यही था कि मेरा एक तो वेट, मतलब आप कह सकते हैं कि थोड़ा ओवर वेट था, मतलब 86 प्लस 87 के राउंड अबाउट मेरा वेट था उस वक़्त। तो मेरे जो पेरेंट्स हैं वो मेरे लिए मोटिवेशन बने। उन्होंने कहा कि तुम ज़रा ओवर वेट हो रहे हो, अपना इसको कंट्रोल करो, आगे चल के तुम्हारे लिए मुश्किल पैदा करेगा। अभी तुम बिल्कुल मतलब यंग हो, तो आगे जाके कैसे कंट्रोल करोगे। तो उनके कहने पे मैंने जिम ज्वाइन की बैक इन 2004। मैं अगर इसको याद करूं तो आई थिंक जून या जुलाई था 2004 का जब मैंने स्टार्ट किया। तो टू बी ऑनेस्ट मतलब मैं एक वीक गया था जिम के अंदर, तो मेरी बॉडी में इतना ज़्यादा पेन हुआ। फिर मुझे एक अजीब चीज़ लगी कि ये क्या है, कि मतलब एक लोहे के साथ आप लड़ते रहते हो, एक डाइट प्लान फॉलो करते हो। तो मैंने उसको क्विट कर दिया। लेकिन क्विट करने के बाद बॉडी बिल्डिंग में एक और चीज़ ध्यान में रखनी है कि यू शुड हैव ए गुड पार्टनर। आपका जब तक एक अच्छा पार्टनर नहीं होता बॉडी बिल्डिंग में, तो आप उसमें सर्वाइव नहीं कर सकते हो। तो वहाँ पे मुझे ये हुआ कि अगस्त 2004 में एक अच्छा मतलब बॉडी बिल्डिंग पार्टनर मिल गया, जिसके साथ मैंने फिर वहाँ से स्टार्ट की अपनी ये जर्नी। और 2007 तक फिर मैंने 3 साल जो है वो इस बॉडी बिल्डिंग को दिए, और प्रॉपर डाइट प्लान उस वक्त फ़ॉलो किया, क्योंकि मैं स्टूडेंट था, मैं कर सकता था, उस वक्त मेरे पास टाइम भी था। तो 2007 तक फिर मैंने इस फील्ड को अपना प्रॉपर 3 साल का जो है टाइम दिया। उसमें फिर 3 साल का गैप भी आया, 2007 से लेकर 2010 तक बिल्कुल मैं हट गया था इस फील्ड से। लेकिन 2010 से 2019 है अभी टिल नाउ आई एम डूइंग दिस रेगुलरली। तो दोस्तों आपने देखा कि अली भाई ने जो है वो कितने अच्छे तरीके से समझाया। देखिए इनका जो मुझे जो समझ आई है, मैं जिस चीज़ से इंस्पायर हूँ, कि इन्होंने कहा है कि एक आपको अच्छा पार्टनर भी चाहिए जो कि आपको जो है वो इंस्पायर करता है। मतलब कि आप अगर दोनों वर्कआउट कर रहे हैं तो आप जो है वो आसान तरीके से, अगर एक वर्कआउट के लिए नहीं आ रहा तो दूसरा बुलाएगा, अगर दूसरा नहीं आ रहा तो पहला जो है उसको वर्कआउट के लिए बुलाएगा। तो अली भाई ने जो नेचुरल तरीके से अपनी बॉडी को मेंटेन रखा है, हम अभी अली भाई से पूछते हैं कि उन्होंने जो है वो डाइट प्लान जो है वो इस टाइम क्या ले रहे हैं, जिस वजह से उनकी जो बॉडी है वो जो है उन्होंने अपनी मेंटेन करके रखी हुई है। जी अली भाई ये बताएं कि आप जो है इस वक्त डाइट प्लान क्या जो है वो ले रहे हैं, कितने मील ले रहे हैं दिन के, और क्या क्या खा रहे हैं, ये बता दें हमारे व्यूअर को। जो डाइट प्लान है वो तो बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है इस बॉडी बिल्डिंग में, क्योंकि आपका जो 80% है वो डाइट है, और आपका 10% वर्कआउट है, और 10% आपकी गुड स्लीप है, मतलब गुड रेस्ट है आपका। जब तक आप रेस्ट नहीं करते आपका मसल रिकवर नहीं होता, आप जो मर्ज़ी चीज़ ले लें। तो जो मैं अभी डाइट प्लान फॉलो कर रहा हूँ वो मेरे 4 मील्स हैं पर डे। वो इस वजह से हैं क्योंकि मैं वर्क भी
करता हूँ, मैंने प्रोफेशन को भी टाइम देना होता है, तो उसके लिए मेरे लिए टाइम निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो जो मेरे दिन की शुरुआत है वो हमेशा उठते साथ सबसे पहला जो मैं काम करता हूँ वो मैं एप्पल साइडर विनीगर जो है वो पानी के अंदर 1 टेबल स्पून या 2 टेबल स्पून जो है वो अच्छे वाला वो लेता हूँ। उसके बाद फिर मैं आधा लीटर पानी जो सादा आम आपका घर का पानी होता है वो पीता हूँ। उसके बाद मैं वॉशरूम यूज़ करता हूँ, अपनी बॉडी को डिटॉक्स करता हूँ। उसके बाद मेरा जो है वो एग वाइट्स हैं, ब्लैक टी है, उसके बाद ब्राउन ब्रेड है, उसके साथ हनी है और उसके साथ थोड़े से मैं ओट्स ऐड कर लेता हूँ। तो अगर आप मेरे उसके ब्रेकफास्ट के बाद की बात करें तो उसके बाद मैं कुछ नहीं ले सकता, क्योंकि मेरी काम इस तरह का है, जगह इस तरह की है कोर्ट्स के, वहाँ पे मुझे कोई इतनी हेल्दी डाइट नहीं अवेलेबल होती है, तो वहाँ मैं स्किप भी करता हूँ। मतलब वहाँ पे अगर मुझे भुने हुए चने मिल जाएँ तो मैं दिन को ले लेता हूँ। जो लंच है मेरा वो राउंड अबाउट मतलब अगर मैं कोर्ट से वापस आता हूँ 2:30 या 3 PM तक वो मेरा होता है। उसमें कभी चिकन है, कभी फ़िश है और उसके बाद साथ बॉइल्ड राइस है या कभी मिक्स वेजिटेबल्स हैं बॉइल्ड। और फिर जिम आने से पहले जो मेरा है वो प्री वर्कआउट है लाजमी, उसके साथ एक बनाना ले लेता हूँ या कभी हाफ़ एप्पल जो है वो लेके मैं फिर जिम आ जाता हूँ। जिम में एक्सरसाइज करने के बाद जो रात की रूटीन है उसमें मेरा नॉर्मल है बिल्कुल, मतलब वो कोई डाइट नहीं है, वो जो घर की पकी एक रोटी है और जो घर में जो भी अवेलेबल सालन है वो लेके और उससे पहले जो है वो प्रोटीन शेक लेके उसके बाद अपनी जो है वो नींद 8 घंटे की जो नींद है आपकी, ये द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है आपकी इस बॉडी बिल्डिंग में कि 8 घंटे की नींद आपने लेनी है और वो भी प्रॉपर लेनी है। अगर आप नहीं लोगे आपका मसल ब्रेक होगा, आपके मसल की ग्रोथ कभी भी नहीं हो सकेगी। तो दोस्तों आपने देखा है कि जो है काफ़ी ट्रेनर कहते हैं कि आपने दिन में 5-6 मील लेने हैं तभी आपकी बॉडी बनेगी। मैं ये नहीं कह रहा कि डाइट प्लान के बगैर ही आपकी बॉडी बन जाएगी, डाइट प्लान बहुत ज़रूरी है, लेकिन अली भाई ने जो अपना एक्सपीरियंस है वो बता रहे हैं कि वो दिन में 4 मील ले रहे हैं, लेकिन वो 4 मील भी इतने हैवी, हाँ ब्रेकफास्ट उनका हैवी है, उसके बाद लंच भी वो ठीक कर रहे हैं, लेकिन जो है वो मतलब इस चीज़ पर फोकस नहीं कर रहे कि मैंने पूरा दिन खाना है, क्योंकि वो एडवोकेट भी हैं, उनका अपना काम है, वो उसमें मसरूफ़ रहते हैं, तो वो टाइम नहीं निकाल सकते कि प्रॉपर टाइम पर डाइट ले सकें सारी। तो ये कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो गया कि अगर आपके पास जो अगर आप जो है वो डाइट प्लान नहीं ले सकते, अगर आपकी जेब इजाज़त नहीं, अली भाई अगर चाहें तो वो 10 मील भी ले सकते हैं, 7 मील भी ले सकते हैं, उनकी जेब इजाज़त देती है। ये मैं उन लड़कों के लिए कह रहा हूँ कि जिन लड़कों की जेब इजाज़त नहीं देती तो वो आम रूटीन में जो भी खा रहे हैं वो खाएँ, लेकिन वो वर्कआउट जो है वो अपना हार्ड करें अच्छे तरीके से। तो दोस्तों अभी हम अली भाई से पूछते हैं कि वो जो है वर्कआउट जो है वो कौन कौन सा कर रहे हैं डेली। तो अली भाई ये बताएं कि आप वर्कआउट जो है वो एक दिन में डबल पार्ट का कर रहे हैं, सिंगल पार्ट का कर रहे हैं, अगर तो सिंगल पार्ट का कर रहे हैं तो उसमें कितने सेट लगा रहे हैं और कितने रेपिटेशन है, ये जो है हमारे जो व्यूवर हैं उनको समझाते हैं। जहाँ तक मेरे वर्कआउट की रूटीन है वो ये तो है कि मतलब मैं वीक में पूरा वीक तो मैं इसको नहीं दे सकता, मेरा वर्क इस तरह का है कि मैं मतलब वहाँ से आके यहाँ कई दफ़ा जिम नहीं आ सकता, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ और मैं यही सजेस्ट करूँगा सबको को जो नए बॉडी बिल्डर्स हैं वो यही करें कि अपने काम में से आधा घंटा 15 मिनट अपने बॉडी के लिए लाजमी निकालें, क्योंकि हमारी जो बॉडी है वो लाइक ए होम टू अस है। तो अपने घर को हमेशा लोग सजाते हैं, अपने घर को साफ़ रखते हैं, उसको कोई भी गंदा नहीं करता, तोड़ फोड़ नहीं करता। तो हमारी बॉडी भी जो है मतलब इसको भी अपना घर समझें और इसको तोड़ फोड़ ना करें, इसको साफ़ सुथरा रखें, साफ़ सुथरी डाइट लें। तो अपना टाइम, हर बंदा बिज़ी है अपनी लाइफ में, मैं बिज़ी हूँ, आप बिज़ी हैं, हर एक बंदा बिज़ी है। तो बिज़ीनेस को कभी भी एक्सक्यूज़ मत रखें कि स्किप करने के लिए कि मैं एक्सरसाइज नहीं कर सकता। तो आप अगर बिज़ी भी हैं तो 15 मिनट, आधा घंटा, मैं कहता हूँ कि 15 मिनट इज़ मोर देन इनफ, कि अगर आप बॉडी को एक अच्छा 15 मिनट जिम देते हो या आप कोई बॉडी वर्कआउट करते हो या कार्डियो कर लेते हो, रनिंग कर लेते हो, दैट इज़ मोर देन इनफ, तो वो लाजमी दें। तो मेरी जो रूटीन है वो मतलब मैं हर रोज़ शुरू से आज तक मैं एक ही बॉडी पार्ट को करता हूँ, ट्रेन करता हूँ। मतलब लेट्स सपोज कि अगर सैटरडे है, सैटरडे को मेरा चेस्ट होगा, संडे है तो मेरी बैक होगा, अगर मंडे है तो मंडे मैं छुट्टी करता हूँ, मैं उस दिन पक्की जो है वो। तो अली भाई ये बताएं कि आपने भी रूटीन तो अपनी बता दी कि मैं जो है एक दिन में सिंगल पार्ट का वर्कआउट करता हूँ, तो आप कितनी जो है वो गेमें लगाते हैं? 4 गेमें लगाते हैं, 5, और एक गेम में कितने सेट लगाते हैं और कितने रेपिटेशन लगाते हैं, ये बता दें हमारे व्यूअर। कोशिश यही करनी चाहिए कि जब आप गेम लगाते हो, अगर आप चेस्ट की गेम लगा रहे हो तो आप ये ना करो कि मैंने 10 गेम्स लगानी है और हर गेम के मैंने 3 सेट रखते हैं और उसमें मैंने रेपिटेशन 10 से 15 करनी है। नहीं, ये गलत रूल है और यही इसी रूल को फॉलो करते हुए बहुत सारे लड़के बहुत जल्दी जिम को जो है वो खुदा हाफिज़ कह देते हैं। कोशिश करें कि जो आपका बॉडी पार्ट, फॉर लेट्स सपोज के चेस्ट है तो चेस्ट के आप बेंच प्रेस लगा रहे हैं,
اس کے بعد آپ ڈمبلز کے ساتھ کچھ کر رہے ہیں, تو آپ کوشش کریں کہ 3 4 5 گیمز رکھیں جسٹ, اور اس میں 3 سیٹس رکھیں, اور ہر سیٹ میں ریپیٹیشن جو آپ کی ہو وہ 8 سے 10 ہیوی ویٹ پہ. اور اگر آپ ہیوی ویٹ پہ میں سمجھتا ہوں کہ 3 سیٹس بھی لگا لیتے ہیں نا, 3 ریپیٹیشنز بھی نکال لیتے ہیں ڈمبل کی یا راڈ کی یا کسی چیز کی بھی, تو اس میں آپ کا اگر آپ مار کے اپنے آپ کو کرتے ہو تو وہ مسل کو مل رہا ہے. آپ کتنے سیٹ لگا رہے ہیں ڈیلی کے؟ میرے مطلب اگر میں گیمز کروں تو چیسٹ کی اگر کہیں تو 4 سے 5 گیمز ہیں, اس میں میری جو ریپیٹیشنز ہیں پر سیٹ وہ 8 سے 10 یا میکسیمم 15 اگر لائٹ ویٹ ہو تو, اور اس کے بعد جو سیٹس ہیں وہ 3, اس سے میں ایکسیڈ نہیں کرتا. کچھ کہتے ہیں جی 4 کر لو, کچھ کہتے ہیں جی 5 کر لو, لیکن میں 3 سیٹ سے ایکسیڈ نہیں کرتا. تو دوستوں دیکھا کہ علی بھائی نے اپنا ورک آؤٹ جو ہے روٹین جو ہے ان کی وہ انہوں نے شیئر کی ہے ہمارے ساتھ. دیکھیں ورک آؤٹ جو ہے وہ بتا رہے ہیں کہ میں 4 سے 5 گیمیں لگاتا ہوں اور 3 سیٹ لگاتا ہوں. ایک سیٹ میں 8 سے 10 ریپیٹیشن کرتا ہوں, اگر ہیوی ویٹ ہو, اگر لائٹ ویٹ ہو تو 15 ریپیٹیشن کرتا ہوں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جب وہ ورک آؤٹ شروع کرتے ہیں کہ ان کا کیا مائنڈ ہے کہ انہوں نے ہیوی ویٹ لگانا ہے یا لائٹ ویٹ کس وقت کرنا ہے, ان کی اپنی مرضی ہے. لیکن دوستوں ایک چیز دیکھیں, لڑکے آتے ہیں 2 گھنٹے جم لگاتے رہتے ہیں. دیکھیں ان کی ڈائٹ نہیں ہوتی تو وہ مسل کہاں سے بننا ہے, کہاں سے مسل ان کا گرو کرے گا. تو علی بھائی نے اپنی باڈی کو مینٹین رکھنے کے لیے بتایا کہ ان کا ورک آؤٹ پلان کیا ہے, کہ وہ کس طرح سے کرتے ہیں. تو ابھی ہم علی بھائی سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں, علی بھائی یہ بتائیں کہ بہت سے لڑکے جو ہے وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہمارا بائیسیپ اگر 14 ہیں 15 ہیں تو ان کے ٹرینر بھی ان کو یہ کہتے ہیں کہ یہ انجیکشن لگا لو, آپ کا بائیسیپ جو ہے وہ 18 ہو جائے گا, 19 ہو جائے گا. تو علی بھائی آپ نے جو ہے وہ نیچرلی جو اپنا بائیسیپ ہے وہ کس طرح سے 18 کی ہے, کس طرح سے آپ کا جو بائیسیپ ہے وہ بڑا, اس کی سیکرٹ کیا ہے, یا اس کا آپ کون سا ایسا ورک آؤٹ کر رہے ہیں جس وجہ سے, یا پھر آپ نے بھی اسٹیرائڈز دیا یا کوئی انجیکشن لگایا, یہ بتا دیں ہمارے ویور کو. جہاں تک آپ کی مسل گروتھ کی بات ہے کسی پارٹ کے بھی, لیٹس سپوز کہ ہم کہتے ہیں جی میری چیسٹ بڑی ہونی چاہیے, میرے شولڈرز براڈ ہونے چاہیے, یا میری بیک براڈ ہونی چاہیے, میری تھائز جو ہیں وہ بڑی ہونی چاہیے, تو اس کا سب سے پہلا جو تعلق ہے آپ کے ہارڈ ورک کے ساتھ ہے اور آپ کی ڈیڈیکیشن کے ساتھ ہے. آپ ڈیلی جم آ رہے ہو, آپ ڈیلی ورک آؤٹ کر رہے ہو, پارٹ اپنا جو باڈی پارٹ ہے اس کو ٹائم دے رہے ہو, فوکس کر رہے ہو. ڈیڈیکیشن جو ہے وہ کسی بھی مسل پارٹ کے لیے وہ لازمی ہے, کسی بھی فیلڈ میں وہ لازمی ہے, یہاں پہ بھی. تو سب سے پہلی بات سمجھنے والی یہ ہے کہ آپ جینیٹیکلی کیسے ہو, آپ کا مسل کون سا گرو کر رہا ہے. یہ نہیں کہ آپ بائیسپ کے پیچھے پڑ گئے, جی میں نے اسی کو گرو کرنا ہے, یا آپ شولڈر کے پیچھے پڑ گئے. نہیں, آپ جتنی ٹریننگ کرو گے, جس پارٹ کی ٹریننگ کرو گے وہ اکارڈنگلی گرو کرے گا. ہاں کچھ پارٹس زیادہ تیزی سے گرو اس وجہ سے کریں گے آپ کے باڈی پارٹس کہ وہ آپ جینیٹیکلی اس طرح کے ہو کہ وہ مسل تیزی سے گرو کرے گا, جیسے بائیسپ ہے یا آپ کی چیسٹ ہے. یہ مختلف بندوں میں مختلف ہوگا, ضروری نہیں ہے کہ میرا بائیسپ بڑا تو آپ کا بھی بائیسپ بڑا ہوگا, آپ کی شاید چیسٹ بڑی ہو, شولڈر براڈ ہو جائیں. تو اس کے لیے آپ کوشش یہی کریں کہ جس مسل کو آپ گرو کرنا چاہتے ہیں اس پہ فوکس تھوڑا زیادہ کر دیں. اگر آپ بائیسپ کو گرو کرنا چاہتے ہیں تو ایک ویک میں 1 دفعہ لگانے کے بجائے 2 دفعہ بائیسپ کی گیم کریں. اگر آپ چیسٹ بڑی کرنا چاہتے ہیں تو آپ چیسٹ کی 1 کی بجائے 2 دفعہ جو ہے. تو آپ ویک میں جو ہے وہ بائیسپ کی ٹریننگ کتنے دن کرتے ہیں اور کتنے سیٹ لگاتے ہیں؟ میں جو بائیسپ کی ٹریننگ ہوں وہ ویک میں 1 ہی دفعہ کرتا ہوں, اور کبھی میں نے یہ نہیں کیا کہ میں اس کو ویک میں 2 دفعہ کروں. یہ جینیٹیکلی شاید نیچر کی طرف سے گفٹ ہے کہ میرا بائیسپ جلدی ذرا گرو کرتا ہے. تو اس کے لیے میرا جو ورک آؤٹ ہوتا ہے بائیسپ کے حوالے سے, اور بائیسپ ون آف دی فیوریٹ پارٹ آف مائی باڈی, کہ مطلب جو, اور اس کی گیم لگاتے ہوئے مجھے مزہ آتا ہے اور اس پہ فوکس میں زیادہ کر سکتا ہوں. مائٹ بھی یہ بھی ریزن ہو کہ میرا بائیسپ جلدی سے گرو کرتا ہے. تو اس میں آپ جس چیز کے ساتھ اٹیچ ہیں, اگر آپ کو شولڈر کی گیم لگاتے ہوئے زیادہ ریلیکس ہوتے ہیں تو آپ شولڈر پہ زیادہ فوکس کریں, آپ کے شولڈر زیادہ گرو ہوں گے. تو اس کے لیے میں یہ کہوں گا کہ بائیسپ کی اگر کسی بھی مسل کو گرو کرنا آپ نے تو اس میں آپ اپنا فوکس زیادہ دیتے ہیں, آپ اس میں انٹرسٹیڈ ہوتے ہیں. سب سے پہلے آپ دیکھیں کہ کس باڈی پارٹ میں آپ انٹرسٹیڈ ہو, اس کی گیم لگاتے ہوئے آپ کو ریلیکسیشن فیل ہوتی ہے, آپ انجوائے کرتے ہو مطلب گیم لگاتے ہوئے آپ اس کو. تو علی بھائی یہ بتائیں کہ آپ کا جو بائیسپ کی جو فیوریٹ گیم ہے وہ کون سی ہے, کون سی فیوریٹ گیم ہے جس کے آپ 4 سیٹ بھی کبھی لگا دیتے ہیں یا زیادہ ریپیٹیشن کر دیتے ہیں, اپنی وہ گیم بتائیں کون سی. بائیسپس کی اوور آل میری گیمز میں جتنی بھی لگاتا ہوں میں ان کو لگاتے ہوئے انجوائے کرتا ہوں. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جس چیز کو آپ انجوائے کرتے ہو لگاتے ہوئے تو وہ آپ کو رزلٹس بھی دیتی ہے. تو میرے جو فیوریٹ ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں جو ہمارا راڈ ٹریننگ ہے یا ہمارا باربل ٹریننگ ہے, باربل کرز جو ہیں وہ مجھے بہت زیادہ کرتے ہیں, موٹیویٹ کرتے ہیں کہ جب آپ باربل کرز لگا رہے ہوتے ہو تو آپ دیکھتے ہو کہ آپ کا مسل جو ہے وہ نکل کے باہر آ رہا ہے, تو آپ اس کو 3 سے 4 سیٹ بھی لے جاتے ہو اور پورا اس کو فوکس کرتے ہو, کیونکہ مائنڈ اور مسل جب آپ کا کنیکٹ ہو جاتا ہے تو وہ آبویسلی آپ کو رزلٹ دیتا ہے.
تو دوستوں آپ نے دیکھا کہ علی بھائی نے جو ہے وہ بتایا کہ میرا بائیسپ جو ان کا جو فیوریٹ ورک آؤٹ ہے وہ جو ہے وہ بائیسپ کرل ہے، جسے ہم باربل کر کہتے ہیں جو مارتے ہیں. تو دوستوں ابھی ہم علی بھائی سے یہ پوچھتے ہیں، علی بھائی ہمیں آپ یہ بتائیں کہ آپ نیوٹریشن پلان کیا لے رہے ہیں، فوڈ سپلیمنٹ کیا لے رہے ہیں. بہت سے لڑکوں کو جو ہے نا ایک کیڑا ہوتا ہے کہ اگر ہم اسٹیرائڈز نہیں لے رہے تو ہم نے ڈائٹ پلان تو بہت اچھا لینا ہے، اگر ڈائٹ پلان بھی ان کا اچھا نہیں تو وہ یہ سوچتے ہیں کہ فوڈ سپلیمنٹ ہم نے لینا ہی لینا ہے، یا ان کے ٹرینر کہتے ہیں کہ آپ نے فوڈ سپلیمنٹ اگر آپ نے نہ لیے تو آپ کی باڈی نہیں بنے گی. تو آپ یہ بتائیں کہ آپ کی جو ہے وہ ماشاء اللہ بہت اچھی مینٹین ہوئی ہوئی ہے باڈی، تو آپ جو ہے وہ کون کون سے فوڈ سپلیمنٹ استعمال کریں، یا اگر نہ بھی استعمال کریں تو ضرورت نہیں پڑتی؟ جہاں تک فوڈ سپلیمنٹس کی بات ہے نا، پہلے تو یہ ہے کہ ہم جب تک باڈی بلڈنگ کی سائنس کو نہیں سمجھتے ہمیں یہ پارٹ سمجھ نہیں آئے گا. اور بگنرز کے لیے تو یہ بالکل ہی نئی چیز ہے. ان کے لیے اگر ہم کہیں کہ جو ہم نے پہلے باتیں کی وہ 1+1 2 ہے، لیکن یہاں پہ جب ہم بات کریں گے تو وہ A+B² وہ ایکویشن بن جائے گی. لیکن اس کو کرنے کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہمیں ایک اس کے لیے بھی سیشن رکھنا چاہیے کہ باڈی بلڈنگ سائنس کیا ہے، سپلیمنٹس کیا ہیں، اسٹیرائڈس کیا ہیں، ان کے فائدے کیا ہیں اور ان کے نقصانات کیا ہیں. تو وہ انشاءاللہ عمر بھائی آپ کے ساتھ کنسلٹ کر کے تو وہ بھی ایک سیشن رکھیں گے کہ واٹ از سائنس آف باڈی بلڈنگ. تو جہاں تک آپ نے سپلیمنٹس کی بات کی تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا لیور ہے، ایک ایڈلٹ پرسن کا لیور ہے جو وہ اتنی پروٹین سٹور کرتا ہے نیچرلی کہ وہ ہمیں 60 ایئرس تک مور دین انف ہے، اگر ہم کوئی انٹینسو ورک آؤٹ نہیں کرتے ہیں، ہم ریگولر لائف گزارتے ہیں. تو ایڈلٹ پرسنس کے لیے اور بگنرز کے لیے میری یہی رائے ہے کہ اگر یا وہ تو بہت تھن ہے، بہت پتلے ہیں، تو وہ پھر وے پروٹین یوز کریں لازمی اپنی مسل گرو کرنے کے لیے. لیکن اگر وہ مطلب نارمل ہیں، ہیلدی ہیں، یا اس طرف اوبیسٹی کی طرف جا رہے ہیں تو وہ وے پروٹین یوز نہ کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ وے پروٹین یوز کرنا میرے لیے جو مجھے ضروری لگا وہ مجھے آفٹر 30 لگا. میری ایج ابھی 32 ایئرز ہے، لیکن 30 سال تک میں نے ود آؤٹ پروٹین میں نیچرلی لیتا رہا ہوں، چکن میں لیتا ہوں، فش میں لیتا رہا ہوں. وہ ڈائٹ پلان تو آپ نے اپنی بتائی جی، اس میں پروٹین جو ہے وہ لیتا رہا ہوں. ابھی میرے لیے یہ ایک مجبوری سمجھ لیں بن گیا ہے، کیونکہ 30 کے بعد جو آپ کی مسل ریکوری ہے وہ سلو ہو جاتی ہے ذرا. تو ابھی آپ کون سا پری ورک آؤٹ یوز کریں، کون سی پروٹین یوز کریں، ہمارے ویور کو یہ بتا دیں. جو میرا پری ورک آؤٹ ہے وہ ہے جیکٹ، جس کو آپ جیک 3D بھی بولتے ہیں. کافی انٹینسو وہ پری ورک آؤٹ ہے، اور اس میں آپ کے انٹینسو ورک آؤٹ سیشنز ہو سکتے ہیں. اس میں آپ نہ تو انجری ہوتی ہے نہ کچھ بھی. اور جو ابھی میں لے رہا ہوں پروٹین شیک، وہ لے رہا ہوں میں ایک پروٹین فیکٹری کے نام سے، UK کا برانڈ ہے، اس کی میں لے رہا ہوں. وہ آن لائن بھی اویلیبل ہے، آپ آرڈر کر سکتے ہیں. لیکن میں جو سجیسٹ کروں گا آپ کو وہ آپ کو کروں گا آن کا، جو آپٹیمم نیوٹریشنز ہیں. یا اس کے علاوہ بھی بہت اچھے ہیں، GMC ہے، اس کے علاوہ وان اپ کے نام سے ہے جو امریکن برانڈ ہے. تو یہ بھی بہت اچھے ہیں، آپ ان کو امپورٹ کر سکتے ہیں. تو اگر آپ لینا بھی چاہتے ہیں تو ایک اچھی پروٹین لیں. اور وہ آپ اگر یا تو مطلب بگنر ہیں تو ایک آپ صبح کے ٹائم سکوپ لیں گے اور ایک آفٹر دی ورک آؤٹ لیں گے. لیکن سپلیمنٹ کی ضرورت آپ کو پڑتی ہے اپنی مسل ریکوری کے لیے. مسل ریکور کرنا بہت ضروری ہے. اس میں اگر مسل ریکور نہیں ہوگا تو آپ اس کو گرو نہیں کر سکیں گے کسی مسل کو بھی. تو دوستوں دیکھا کہ علی بھائی نے جو ہے وہ اپنا جو ان کی باڈی ہے، ان کا بائیسپ جو 18 بائیسپ کا میں اس لیے بار بار ذکر کر رہا ہوں کیونکہ مجھے بھی جو ہے وہ میسیج بہت زیادہ آتے ہیں کہ ہمارا بائیسپ نہیں گرو کر رہا، بائیسپ گرو نہیں کر رہا. دیکھیں باقی مسل جو ہے آپ کے وہ بھی تو گرو کرنے چاہیے، صرف بائیسپ تو نہیں بڑا ہونا چاہیے. آپ کی جو جتنا بھی پوری باڈی ہے وہ سب بیلنس میں ہونی چاہیے، تبھی آپ کی فٹنس جو ہے وہ اچھی نظر آئے گی اور جو ہے وہ ایک لیول میں آپ کی باڈی نظر آئے گی. علی بھائی نے اپنا ڈائٹ پلان بھی شیئر کیا ہے. دیکھیں ڈائٹ پلان میں انہوں نے کوئی خاص مطلب یہ نہیں کہ میں نے یہ کرنا ہے، ایک ٹائم رکھ لیا کہ اس پہ کرنا ہے. یہ اپنے کام کو بھی ٹائم دے رہے ہیں، جم کو بھی ٹائم دے رہے ہیں، اپنا قیمتی وقت نکال کے جم بھی کر رہے ہیں. تو جتنے بھی دوست ہیں کہ اگر وہ کام کر رہے ہیں، سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ مطلب کام کر رہے ہیں، اب ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے ورک آؤٹ کا، وہ کم سے کم 15 سے 20 منٹ ضرور نکالیں اپنے ورک آؤٹ کے لیے. تو فوڈ سپلیمنٹ کے بارے میں بھی جو ہے وہ علی بھائی نے بتایا کہ میں جو ہے وہ پری ورک آؤٹ لے رہا ہوں اور پروٹین لے رہا ہوں. دیکھیں لڑکے جو ہے وہ بہت سی میڈیسن لے لیتے ہیں، فوڈ سپلیمنٹ ڈیرو لے لیتے ہیں، ان کے ٹرینر کہتے ہیں یہ بھی لے لو، یہ بھی لے لو، یہ بھی لے لو، تو وہ لے کے استعمال کرتے ہیں. دیکھیں لیکن اس کا فائدہ کوئی نہیں، آپ اپنے پیسے ضائع کر رہے ہیں یا بلکہ ٹرینر کی جو دکان ہے نا اس کو سجا رہے ہیں. تو دوستو علی بھائی نے یہ بتایا کہ میں جو ہے وہ 2 لے رہا ہوں، صرف ایک پری ورک آؤٹ لے رہا ہوں، ایک پروٹین لے رہا ہوں، اور انجیکشن انہوں نے کسی قسم کا کوئی یوز نہیں کیا. دیکھیں دوستو ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ لوگوں کو انسپائر کرنا، آپ لوگوں تک یہ بات پہنچانی کہ نیچرلی بھی باڈی بن سکتی ہے. یہ مت سمجھیں کہ ہم نے انجیکشن لینا ہے یا فوڈ سپلیمنٹ بہت جو ہے وہ ضروری لینے ہیں تو ہماری باڈی بنے گی. تو علی بھائی آپ جتنے بھی ہماری یوٹیوب فیملی ہے اس کو آپ کیا جو ہے وہ میسیج دینا
دینا چاہیں گے انسپائریشن کے لیے, تاکہ یہ انسپائر ہو کہ اگر کوئی ورک آؤٹ نہیں کر رہا ہماری ویڈیو دیکھ رہا ہے تو وہ ورک آؤٹ جم میں سٹارٹ کرے؟ میں جتنی بھی یوٹیوب فیملی آپ کی ہے, جو بھی ویورز ہیں, ان کو یہی موٹیویشنل دینا چاہوں گا کہ جیسے میں نے پہلے بھی بات کی کہ ٹریٹ یور باڈی لائک یور ہوم. آپ اپنے گھر کی طرح اس کو ٹریٹ کرو, اس کو توڑو موڑو نہیں, کوئی غلط چیز نہیں لو, اسموکنگ نہیں کرو, ڈرگز نہیں لو. اور یہ اگر آپ اس فیلڈ میں آؤ گے تو آپ ہمیشہ جو ہے وہ ان چیزوں سے بچے رہو گے. آپ کبھی بھی اسموکنگ کی طرف نہیں جاؤ گے, ڈرگز کی طرف نہیں جاؤ گے, اپنی باڈی پہ دھیان دو گے. تو ہمیشہ یہ چیز ذہن میں رکھنی ہے کہ اگر میں جم میں آ رہا ہوں تو میں نے ایکسرسائز کر کے ہی یہاں سے نکلنا ہے, وہ 15 منٹ ہوں یا 20 منٹ ہوں. تو موٹیویشن یہی ہو سکتی ہے کہ آپ دیکھتے ہو, آپ اپنے گرد و نواح میں دیکھتے ہو لوگوں کو جن کی باڈیز اچھی ہیں, آپ کو وہ دیکھ کے اچھا لگتا ہے یار اس نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں یا کوئی چیز مطلب یہ کیری کر رہا ہے اگر, تو یہ اچھے طریقے سے کیری کر رہا ہے, اور اس سے کانفیڈنس بوسٹ ہوتا ہے آپ کا. تو کانفیڈنس بوسٹ کریں, اپنے جو باڈی کو ہے وہ اپنا ٹائم دیں, بری ایکٹیویٹیز سے باز رہیں. اور اس کے بعد بہت ساری ایسی چیزیں آپ کو آج کل اویلیبل ہیں یوٹیوب پہ, اور ایک بہت اچھا میڈیم ہے جہاں سے آپ بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. ہم سے سیکھیں, کسی اور یوٹیوبر سے سیکھیں, لیکن پھر بھی ایٹ دی اینڈ میں یہی کہوں گا کہ اپنے لیے ٹائم نکالیں اور اپنی باڈی کے لیے ٹائم نکالیں. اف یو لک گڈ یو ول سروائیو, اف یو ڈونٹ لک گڈ یو ول ناٹ سروائیو. تو دوستو جو ہے وہ آج کا ہمارا انٹرویو جو ہے وہ ختم ہوتا ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ انسپائر ہوئے ہوں گے, اور جو لوگ باڈی بلڈنگ نہیں کر رہے, اپنی فٹنس کو برقرار رکھنے کے لیے جم میں نہیں جا رہے, وہ اپنے جم میں جائیں گے. تو دوستو ایسے مزید انٹرویو میں لاتا رہوں گا. جو باڈی بلڈر ہیں جو کہ اسٹیرائڈز یوز کرتے ہیں, جنہوں نے مقابلے جو ہے وہ ون کیے ہیں, ان کے بھی انٹرویو لاتا رہوں گا. وہ آپ کو بتائیں گے کہ ہم کون کون سے اسٹیرائڈز یوز کر رہے ہیں. لیکن دوستو یہ ویڈیو جو ہے یہ نہیں کہ آپ اپنے اوپر بھی اپلائی کریں. اگر کوئی بتا رہا ہے کہ میں یہ چیز استعمال کروں تو وہ فوری طور پہ آپ اپنے اوپر اپلائی کریں. ہمارا کام ہے کہ آپ کے ساتھ جو اپنی جو جتنی بھی جو ٹرانسفارمیشن ہے وہ شیئر کرنا, یا نیچرلی جو کچھ کریں وہ شیئر کرنا. آگے آپ کا اپنا مائنڈ ہے کہ آپ اس کو کس طرح سے یوز کرتے ہیں یا اس سے کیسے انسپائر ہوتے ہیں. تو اسی ویڈیو کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, سبسکرائب کر کے بیل آئکن پر کلک کر دیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں. اگلی ویڈیو میں پھر ملتے ہیں. گڈ بائے.